الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولانا محمد عابد جلالی صاحب، میں آپ سے مخاطب ہوں. آج سے مدتوں پہلے آپ کا کوئی اعلان آپ نے گمنام اخبارات میں دیا جو مجھ تک نہیں پہنچ سکا، اور آپ نے مجھے مناظرے کا چیلنج کیا ہے. میں اس کو بخوشی قبول کرتا ہوں. جو آپ نے میری کتاب سے مناظرے کا چیلنج سمجھا ہے، یہ آپ کی نہایت زبردستی ہے. فی الواقع وہ ایک ریکویسٹ تھی، وہ چیلنج نہیں تھا. اگر آپ نے اس کو چیلنج سمجھ لیا تو چشمے ما روشن دلے ما شاد، میں مناظرے کے لیے تیار ہوں. آپ اس کے لیے تیار ہو جائیں. اور اگر آپ مناظرے میں مخلص ہیں تو جو مناظرے کا قاعدہ ہے، دونوں فریقین کے درمیان جو وقت، جگہ اور شرائط طے ہوتے ہیں، ان کی روشنی میں مناظرے کیے جایا کرتے ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو مناظرے کے لیے ذہنی طور پر تیار سمجھتے ہیں تو پھر آپ تیار ہو جائیں، وقت کا انتظار کریں. میں 1 جون کو انشاءاللہ راولپنڈی پہنچ جاؤں گا، اس کے بعد مجھ سے رابطہ قائم کریں. یہ جو آپ نے ایک اپچ ماری ہے کہ مجھ سے مناظرہ کرنا چاہتے ہو، تو 5 تاریخ مئی کی آپ دادا دربار پر آ جاؤ. رات 10 بجے کے بعد آپ کے ساتھ مناظرہ ہوگا. یہ مناظرے کی کون سی قسم ہے کہ جماعت ثانی کو اس کا پتہ ہی نہیں ہے؟ نہ وقت کا پتہ ہے، نہ تاریخ کا پتہ ہے، نہ کوئی اتفاق ہوا ہے. آپ یک طرفہ اعلان کرنے کو آپ مناظرہ کیوں کہتے ہیں؟ یہ آپ کے اخلاقی، مذہبی اور قانونی طور پر یہ لغزش ہے. آپ اس سے باز آئیں. اور اس کے مقابلے میں میرے ساتھیوں نے آپ کو راولپنڈی میں مناظرے کا چیلنج کیا ہے، جن میں نام بولتا ہے سید شاہ زبیر صاحب، جو کہ ایک بڑے فاضل مدرس ہیں اور ایک بڑے چوٹی کے عالم دین ہیں، کہوٹا میں تشریف رکھتے ہیں. اور پھر دوسرا، اللہ ان کی صحت عمر میں برکت فرمائے، وہ بڑے فاضل مدرس ہیں، انہوں نے چیلنج کیا ہے. اور لاہور سے حضرت سید انور شاہ صاحب کاظمی نے، بمائے اپنے دوستوں کے جن کے ناموں کی تفصیلات حضرت شاہ صاحب کو ہی تیار ہیں، شاہ صاحب اخبارات کے ذریعے سے ان کی وضاحت کریں گے، اور آپ اگر انہیں پوچھیں تو بتائیں گے کہ لاہور سے کون کون سا آدمی آپ کے ساتھ مناظرے کے لیے تیار ہے. اگر آپ کو بہت جلدی ہے تو میرے آنے سے پہلے آپ ان سے مناظرہ کریں، وہ سارے مناظرے میں مخلص ہیں. لیکن جہاں تک اس بات کا سوال ہے کہ آپ مجھ سے مناظرہ کریں، چشمے ما روشن دلے ما شاد، آپ نے یہ جو راستہ اختیار کیا، یہ مناظرہ کرنے کا راستہ نہیں ہے، یہ مناظرے سے فرار کا راستہ ہے. اگر مناظرہ کرنا چاہتے تھے، وقت کا انتظار کیوں نہیں کیا؟ جگہ فریقین کے درمیان طے کیوں نہیں ہوئی؟ آپ نے یہ بات پہلے سے مجھے لکھ کے دی ہوئی ہے. آپ کے اشتہارات میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. کہتے ہیں میں چیلنج قبول کرتا ہوں اور میں
ان کو حق دیتا ہوں وہ جہاں چاہیں میدان لگا لیں. مطلب یہ کہ آپ نے مناظرے کی جگہ کا تعین کرنا اس کا بلا شرکت غیر مجھے آپ نے حق دیا ہوا ہے, آپ کو میری موجودگی میں اس اختیار کو استعمال کرنے کا اب کوئی رائٹ نہیں. یہ آپ نے دیا انصاف نامی ایک رسالے میں یا ماہانہ میں روزنامہ میں, اور ایک دوسرا جگہ ہے جس کا نام ہے قدامت, یہ بھی لاہور سے ایک روزنامہ نکلتا ہے جس میں آپ نے کہا عبد القادر شاہ کا چیلنج قبول ہے, جہاں چاہیں میدان لگا لے مولانا عابد جلالی. میں آپ کو بسر احترام کہتا ہوں, آپ کو میری مجلس میں کوئی ہتک کا کلمہ نہیں کہا جائے گا, میرے پاس بھی اگر تشریف لائیں گے بخوشی آپ کو عزت کے ساتھ قبول کروں گا اور گفتگو مردوں کی طرح کروں گا, اور آپ کے ساتھ جو شرائط ہیں وہ ضابطے کے مطابق طے ہوں گے. ایک تیسرے رسالے میں آپ نے کہا ہے کہ میں نے وہ چیلنج قبول کر لیا ہے, وہ جہاں چاہیں میدان لگا لیں. اس رسالے کا نام اذکار ہے. آپ نے تین رسالوں یا تین روزناموں کے حوالوں سے مجھے یہ اختیار دیا ہے کہ جگہ کا فیصلہ کرنا یہ میرا لیگل رائٹ ہے. آپ نے تحریر کے ذریعے سے یہ پاور مجھے تفویض کی ہے, تو مجھے تفویض کی ہوئی طاقت کو, میرے مجھے تفویض کیے ہوئے اختیارات کو آپ استعمال کر دیں, یہ دیانت سے گری ہوئی بات ہے, یہ وعدے کی خلاف ورزی. اوفو بالعقود, قرآن کہتا ہے جو وعدے کرتے ہیں ان کا پورا کرو, اور میں انشاءاللہ العزیز سینہ تان کر آپ کے مقابلے کے تیار ہوں, لیکن رضا الہی کے لیے, عزت نفس کے لیے نہیں. میں سمجھتا ہوں وہ وقت آ رہا ہے جب اللہ کے حضور میں آپ کو بھی کھڑا کیا جائے گا, مجھے بھی کھڑا کیا جائے گا. جس کے پاس اپنی سچائی کی شہادت نہ ہوگی خدا کی بارگاہ میں اسے سزا ملے گی. اس یقین کے ہوتے ہوئے آپ کو کہتا ہوں کہ آپ میدان میں آئیں گے, آپ انشاءاللہ عزیز آپ کو چھٹی کا دودھ یاد آئے گا. آپ کو یہ غلط فہمی ہے کہ آپ نے بہت سارے لوگوں کو گالیاں دی ہیں, نہیں, گالیوں کا کوئی چانس نہیں ہوگا. اس کا ایک ایسا طریقہ وضع کریں گے جس میں نہ کوئی آپ کا ساتھی بول سکے گا نہ کوئی میرا ساتھی بول سکے گا, میں اور آپ تنہا ہوں گے, اور جس کو پھر اللہ دے گا وہ آدمی بات کرنے میں غلبہ حاصل کرے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ سید مدر حسین شاہ گیلانی جو ڈبل ایم اے ہے اور فارغ التحصیل عالم دین ہے اور ایک فاضل مدرس ہے, سرکاری بغداد کی اولاد میں سے ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ مناظرہ کرنا چاہتا ہے. اگر آپ اس بارے میں اس سے بھی شرائط طے کرنا چاہیں تو وہ بھی تیار ہے, اور میرے مناظرے سے پہلے آپ ان کے ساتھ مناظرہ کر سکتے ہیں, مگر میں الحمدللہ آپ کے ساتھ مناظرہ کرنے میں بالکل مخلص ہوں. آپ نے جو راستہ اختیار کر لیا معلوم ہوتا ہے کہ آپ مناظرے کی صلاحیت نہیں رکھتے اور بھاگنا چاہتے ہیں. آپ اپنی شکست مجھے لکھ کے دے دیں, آپ کے طبقے کا جو سب سے زیادہ شاذ و عالم دین ہے میرے مقابلے میں لائیں. میں یہ ہرگز عذر نہیں کروں گا کہ فلاں سے میں مناظرہ کر سکتا ہوں, فلاں سے نہیں کر سکتا ہوں. کیسے باشد اس کے ساتھ مناظرے کے لیے تیار ہوں, کیونکہ میں اپنے موقف کو سمجھتا ہوں, میرا موقف کیا ہے اور میں نے باتیں کیا کی ہوئی ہیں, اس کی روشنی میں انشاءاللہ عزیز بات آنے والی ہے. اگر آپ سید انور حسین شاہ صاحب کاظمی سے ان حضرات کی تفصیل پوچھیں کہ جن لوگوں نے آپ کو مناظرے کا چیلنج کیا ہے یا آپ کے ساتھ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں, تو پھر وہ آپ کو بتلائیں گے. آپ کے لیے یہ آسان کام نہیں ہوگا. اسی وقت میں پیر کرم شاہ صاحب جیسے تقدس مآب آدمی کو آپ کافر کہہ رہے ہیں, اسی وقت آپ ایک شعر آفاق عالم دین کو, ڈاکٹر طاہر القادری کو آپ تفضیلی شیعہ کہہ رہے ہیں, اور آپ کی اپنی صلاحیتوں کا اگر جائزہ لیا جائے تو ان میں سے کسی کے مقابلے میں بھی آپ کی صلاحیتیں قابل شمار نہیں ہیں. آپ کس قدر جرات بے جا کرتے ہیں, آپ کے نزدیک تو کوئی حفظ براتب کا پاس نہیں. کم از کم آپ نے جو الفاظ اپنے تقاریز میں استعمال کیے میرے لیے, قیامت کے میدان میں حضور کی بارگاہ میں پیش ہوں گا, میں حضور کی اولاد کا آدمی ہوں, امام حسن کی اولاد میں سے ہوں, والی بغداد کی اولاد میں سے ہوں, اور قریب پاکستان میں شاہ محمد غوث اچھی کی اولاد میں سے ہوں, اس سے زیادہ قریب شاہ حضرت شاہ چراغ لاہوری رحمۃ اللہ کی اولاد میں سے ہوں. تو حضرت غوث الثقلین کی وہ اولاد جس کے گاؤں بستیوں کی بستیاں ہیں, اور ہر ایک کا اپنا اپنا آستانہ ہے,
اور پنجاب اور ہندوستان میرے باپ دادے کے مریدوں سے بھرا ہوا ہے، اور اس میں چھوٹے موٹے آدمی نہیں، پیر پگاڑا جیسے ایک بزرگ ترین خاندان کا پیری مریدی کا تعلق ہمارے خاندان سے ہے۔ اسی طریقے سے شاہ عبد الحق صاحب محدث دہلوی یہ مرید ہیں موسیٰ پاک شہید کے، موسیٰ پاک شہید میرے رشتے کے چچا لگتے ہیں، کیونکہ حضرت حامد گنج بخش ان کے والد صاحب ہیں، وہ میرے دادا جو اشتھت کھرے والے ہیں شاہ محمد غوث بالا پیر رحمۃ اللہ علیہ ان کے بھتیجے لگتے ہیں۔ تو پاکستان، ہندوستان اور پاکستان کی جو فکری قیادت ہے وہ ہمارے خاندان نے مہیا کی ہے۔ آپ ہمیں آنکھیں دکھانا چاہتے ہیں؟ آپ اپنے شجرہ نسب پر غور کریں، کب سے لے کر آپ نے دین کا کام شروع کیا ہے؟ یہ جو لاہور میں محلہ پیر گیلانی آئی یہ میرے خاندان کا ہے، میں یہاں سے، میرا خاندان پہلے شخص جو یہاں سے گئے ہیں سید شاہ مقی الدین احمد ہیں، ان کا مزار گوجر خان سے پنڈی کی طرف جاتے ہوئے دائیں ہاتھ پر پانچویں میل پر ہے۔ پورا پٹھوار اور کشمیر کا ایک بڑا حصہ ان کا مرید ہے۔ سب سے پہلا پیر جو پٹھوار میں گیا ہے وہ میرے دادا حضرت شاہ سید شاہ مقی الدین احمد ہیں۔ گکھڑوں کے دور حکومت میں وہ آرمی کے سی این سی گزرے ہیں، بعد میں انہوں نے ملازمت سے استعفیٰ فرما دیا اور خانقاہ تصوف میں قدم رکھا، اور ہزارہ آستانے ان کے مرید ہیں۔ مکھڈ شریف والے جو پیر ہیں وہ ہمارے چچا زاد ہیں، جو یہ آپ کے قریب شیخو شریف ہے جس کے مریدین کی بڑی پہاڑی تعداد ہے، وہ ہمارے چچا زاد بنتے ہیں۔ تو ہم لوگ حضرت نبی کریم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، کم از کم اس بات کا آپ پاس کرتے، اس شخص کی اولاد میں سے میں ہوں جس کا آپ نے کلمہ پڑھا ہے۔ کس قدر طوطا چشمی ہے، میں اس دادے کی اولاد میں سے ہوں جس کے نام کی گیارہویں روزانہ کھاتے ہو، ہمارا ہی کھاتے ہو، ہمیں ہی گھورتے ہو۔ میں انشاءاللہ پاکستان میں آنے والا ہوں، مجھے اس بات کا کوئی باک نہیں کہ کون میرے مقابلے میں آئے گا، پہلے آپ سے نپٹوں گا۔ پہلے آپ اگر نہیں کرنا چاہیں گے آپ کو لکھ کے دینا پڑے گا کہ میں اپنی شکست قبول کرتا ہوں۔ اپنی شکست لکھ کے دینے کے بعد پھر کوئی شخص بھی آپ کے طبقے کا، کوئی عالم دین، جہاں سے سورج نکلتا وہاں سے شروع کریں، جہاں ڈوبتا وہاں تک چلے جائیں، کسی کو میرے مقابلے میں لائیں گے، میں انشاءاللہ کبھی نہیں کہوں گا میں اس کے ساتھ مناظرہ نہیں کر سکتا۔ یہ جن کے نام پیش کیے ہیں، سید شاہ زبیر اور سید عظمت گیلانی اور سید انور شاہ صاحب کاظمی، سید مدر حسین شاہ گیلانی، ان میں سے کسی کے ساتھ بھی آپ اگر مناظرے میں مد مقابل بننا چاہیں تو ہمیں آپ ٹیلی فون پر مطلع کریں یا کمپیوٹر کے ذریعے سے مطلع کریں، ہم انشاءاللہ حاضر ہو جائیں گے۔ پھر جگہ کا فیصلہ کرنا یہ ہر طرح ہمارے پاس ہوگا، کیونکہ آپ نے تین رسالوں میں یہ لکھ کے دیا ہے کہ فریق ثانی کو جگہ مقرر کرنے کا حق ہوگا، لیکن وہ ایسی جگہ مقرر نہیں کریں گے جہاں بات کرنا ممکن نہ ہو۔ میرے ساتھ اگر مناظرہ کریں گے تو ایک ایسی تجویز میرے سامنے ہے، جب میں آؤں گا تو پھر وہ ایسی صورت پیدا کریں گے جس میں ایک آپ ہوں گے ایک میں ہوں گا، ریکارڈنگ ہو رہی ہوگی، اور آپ کو بھی کوئی فالتو بات کرنے کا حق نہیں ہوگا، اور میں انشاءاللہ کبھی کوئی فالتو بات نہیں کروں گا۔ اور آپ نے ہتک آمیز جملے بولنا اپنی فطرت ثانیہ ظاہر کی ہے، میں انشاءاللہ اول سے آخر تک کوئی حقیر کلمہ نہیں بولوں گا، آپ کی شان سے گری ہوئی کوئی بات نہیں کروں گا، آپ کے باپ دادے کے متعلق کوئی گھٹیا بات نہیں کروں گا، لیکن آپ سے توقع کروں گا کہ جس قدر آپ یہ ہزیاں سرائی کر چکے ہیں اس سے باز آئیں گے، آئندہ یہ جسارت دوبارہ نہیں کریں گے۔ بس یہ تھا آج کا پیغام، امید کرتا ہوں کہ یہ آپ سننے کے بعد پھر کوئی مناسب راستہ متعین کریں گے، اور میں مقابلے کے لیے تیار ہوں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔